अरतुरुल गाजी बचपन से ही बहुत बहादुर, ताकतवर और बहुत ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और दीन इस्लाम से मोहब्बत फरमाते थे। अतरुल गाजी जब भी शिकार पर जाते कभी खाली हाथ नहीं लौटा करते थे। उन्हें गाजी का लकब दिया गया। गाजी का लकब उस इंसान को या उसी शख्स को दिया जाता है जो दीन इस्लाम की खातिर दुश्मनों से लड़ता है, दुश्मनों का खात्मा करता है। अतरुल गाजी के नाम से सलीबी, मंगोल और बहुत से इस्लाम के दुश्मन जो है उनके नाम से कापा करते थे। जब अरतरुल गाजी ने सलीबियों के उसी किले को फतेह किया जिस किले में पेट्रोशियो, टाइटस और दूसरे इस्लाम के दुश्मन इस्लाम की दुनिया के खात्मा करने की साजिश किया करते थे, उसी किले को जब अरतुरुल गाजी ने फतेह किया, उसके बाद दीगर इस्लामिक सल्तनत में आपका रुतबा बेहद बढ़ गया। अरतुरुल गाजी की वफात 1280 में हुई। सलीबियों के पादरी अपने मानने वालों को ये बात कहते थे कि सुलेमान शाह और अतरल गाजी सच्चे मुसलमान नहीं थे। अतरल गाजी के बेटे उस्मान ने इस्लाम कबूल किया था। सलीबियों के पादरी ऐसा इसलिए कहा करते थे कि लोग उनके बारे में सही जानकारी ना मालूम कर पाए और उन्हें ये लगे कि जिस शख्स ने इस्लाम के लिए दुश्मनों से इतनी जंगें करी, अपने अजीजों, अकारीबों और इस्लाम की खातिर कुर्बान कर दिया, वो शख्स मुसलमान नहीं थे। अरतुरुल गाजी और सुलेमान शाह आशिके रसूल और सुन्नी जमात वाले थे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ इरम अली। वेलकम बैक टू आवर चैनल शेरे अली। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस जो हैं वो पसंद आते हैं तो उन्हें प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और हमेशा की तरह हमारे वीडियोस को दूसरों तक शेयर भी करें और हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस पाने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, चलिए हम शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। टॉपिक तो आप समझ ही गए होंगे कि अरतुरुल गाजी कौन थे। वो शेख इब्नुल अरबी के मुरीद हुआ करते थे, उनके मुरीद थे। तो चलिए शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो। 13वीं सदी में तुर्की के लोग कबीलों में रहा करते थे। उन सभी कबीलों में एक बहुत ही ताकतवर काई कबीला हुआ करता था। काई एक तुर्की लफ्ज है जिसका मतलब ताकत या पावर होता है। काई कबीलों को तमाम कबीलों में ताकत यानी पावर हासिल थी। उस कबीले के मर्द बहुत ही ताकतवर और बहुत ही शानदार जंगजू भी थे। उस कबीले के जो लेडीज हुआ करती थी, जो औरतें खवातीन हुआ करती थी, वो भी बहुत हिम्मत वाली हुआ करती थी और बहुत अच्छे से तलवारबाजी और तीरंदाजी भी जाना करती थी। उस कबीले के सरदार सुलेमान शाह थे और उनके 4 बेटे थे। 13वीं सदी में कुछ ऐसे लोग सामने आए। वो लोग थे तातरी, मंगोल, सलीबी आदि। ये सब इस्लाम को दुनिया से खत्म करना चाहते थे। अरतुरुल गाजी और उनके साथियों ने उनसे जंग की थी। चंगेजी और तातरी कौम के लोग मुसलमानों को कत्ल कर रहे थे। बच्चों, बड़ों, औरतों, बूढ़ों, किसी पर भी वो रहम नहीं किया करते थे। देखते देखते कई इलाकों को उन्होंने तबाह कर दिया। फिर वह कई कबीलों के पास आ पहुंचे। फिर सुलेमान शाह अपने कबीलों को लेकर वहां से निकल पड़े। रास्ते में एक दरिया को पार करते हुए हजरत सुलेमान शाह की मौत हो गई। उनकी वफात के बाद कई कबीलों के लोगों ने अपना सरदार अरतुरुल गाजी को बनाया। अरतुरुल गाजी साहब जब अपने साथियों के साथ तुर्की जा रहे थे, तब एक जंगल में जंग हो रही थी। एक तरफ बादशाह अलाउद्दीन की फौज थी तो दूसरी तरफ दीन के दुश्मनों की फौज थी। आप अरतुरुल गाजी और उनके साथी बादशाह अलाउद्दीन की फौज में मिल गए और आप दुश्मनों से बहुत ही बहादुरी से लड़ने लगे और आपने बादशाह अलाउद्दीन को ये जंग भी जितवाई। आपकी बहादुरी देखकर बादशाह अलाउद्दीन आपसे बहुत ही ज्यादा खुश हुए और आपको अपने साथ ले गए
اور آپ کو ایک علاقے کی ذمہ داری دی۔ بادشاہ علاء الدین نے آپ کو اس علاقے کی پوری ذمہ داری دے دی۔ وہیں ارطغرل غازی اسی علاقے میں رہنے لگے اور لوگوں کی خدمت کرنے لگے۔ ایک رات آپ نے ایک خواب دیکھا جس میں ایک چاند ہے اور چاند بہت ہی زیادہ روشن ہو رہا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک درخت ہے اور اس درخت کی شاخیں جو ہیں وہ شاخ ہر طرف پھیل رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ اس درخت کی شاخ پوری دنیا میں پھیل گئی ہیں۔ تب آپ نے ایک بزرگ سے اس خواب کی تعبیر پوچھی تو اس بزرگ نے آپ سے فرمایا کہ آپ پوری دنیا میں چھانے والے ہو، دین کے لیے آپ چن لیے گئے ہو، آپ دین کی خدمت کے لیے، اسلام کی خدمت کے لیے چنے گئے ہو۔ جس طرح سے وہ درخت پوری دنیا میں پھیل رہا ہے، اسی طرح سے آپ کا نام اور آپ کی آل اولاد پوری دنیا میں پھیل جاؤ گے۔ پھر دھیرے دھیرے آپ نے بہت سارے ملکوں کو فتح کیا اور آپ کے بیٹے عثمان کے نام پر سلطنت عثمانیہ کا نام پڑا۔ آپ کی سلطنت کے اندر 40 دیش آیا کرتے تھے۔ یوروپ، ایشیا، افریقہ کے کئی دیش جو ہیں آپ کی سلطنت کے اندر یا آپ کی سلطنت کا حصہ ہوا کرتے تھے، اور آپ کی سلطنت 650 سال تک قائم رہی۔ 1920 سے 1922 کے بیچ میں آپ کی سلطنت کے کچھ غداروں اور آپ کے دشمنوں کی سازشوں کی وجہ سے سلطنت عثمانیہ ختم ہو گئی۔ سلطنت عثمانیہ کے اندر مدینہ شریف اور حرم شریف بھی آیا کرتے تھے۔ یہ لوگ بہت ہی زیادہ عاشق رسول ہوا کرتے تھے۔ یہ لوگ سنی جماعت سے تھے۔ دوستوں، 1920 سے 1923 کے وقت میں ان کی مالی حالت جو ہے وہ خراب ہونے لگی اور کچھ جنگ یہ لوگ ہار گئے۔ پھر دشمنوں کے بہت دباؤ کی وجہ سے 1922 میں عثمانیہ سلطنت کو ختم ہونا پڑا اور اس ریاست کے سبھی جانشینوں کو ترکی سے باہر کر دیا گیا۔ پھر 1923 میں 100 سالوں کے لیے ایک اگریمنٹ کیا گیا جس کا نام لوزان اگریمنٹ رکھا گیا۔ اس کے اندر ترکی نے اپنی اگریمنٹ میں تیل نہیں نکال سکتا، اسے تیل دوسری کنٹریز سے ہی خریدنا پڑے گا اور اس کی بندرگاہ یعنی پورٹس پر اس کا کوئی ادھیکار نہیں ہوگا۔ کوئی بھی دوسری کنٹریز کے جو شپس ہیں، جہاز ہیں، ان کی بندرگاہ میں آ جا سکتے تھے، یعنی ان کے پورٹس میں آ جا سکتے تھے، اور ترکی جو ہے ان جہازوں پہ، ان شپس پہ کوئی بھی طرح کا ٹیکس وصول نہیں کر سکتا تھا۔ تو یہ سب جو پوائنٹس ہیں، یہ سب جو شرطیں ہیں، وہ اس 100 سال کی ٹریٹی میں، اس 100 سال کے اگریمنٹ میں شامل کیے گئے۔ ترکی 2023 میں یہ اگریمنٹ جو ہے وہ ختم ہونے والا ہے، اس لیے یوٹیوب میں یا باقی ویب سائٹس میں بھی یہ جو ارطغرل غازی کی ویب سیریز ہے وہ بہت ہی مشہور ہو رہی ہے اور لوگوں کو یہ دکھائی جا رہی ہے، تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ اسلام کتنی مشکلوں اور کتنے شہیدوں کی قربانی دے کر پھیلایا گیا ہے۔ دوستوں، ہم آپ سے اب ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ اب آپ جو ہیں ہمارا نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ چاہتے ہیں؟ ہم آپ کو 2 آپشنز بھی دے رہے ہیں، آپ ہمیں کمنٹ سیکشن پہ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ اگلا ویڈیو آپ ہمارا کس ٹاپک پہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو پہلا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کہ آپ ترگت ایلپ یعنی نورگل کون تھے، اس ٹاپک پہ دیکھنا چاہتے ہیں، یا پھر سفید داڑھی والے کون تھے، اسلام کے اتہاس میں ان کا کیا مقام ہے۔ تو دوستوں، یہ 2 ٹاپکس جو ہیں وہ آپ کے پاس ہیں، اگر آپ چاہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن پہ کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ ان دونوں میں سے کس ٹاپک پہ چاہتے ہیں ہم ویڈیو بنائیں۔ تو دوستوں چلیے، اب ہم آپ کو کچھ ویڈیوز کے لنکس بھی شیئر کر رہے ہیں نیچے ڈسکرپشن باکس میں، اگر آپ چاہیں، جیسے ہم نے ابن العربی کے بارے میں بھی ویڈیو بنایا ہے کہ آپ کون تھے، آپ اس ویڈیو کو اگر دیکھنا چاہیں تو ڈسکرپشن باکس میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا۔ اور چلیے اب اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، پر جانے کے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اگر ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کر کے دوسروں تک پہنچانا بھی نہ بھولیں۔ تو اب
ہماری ملاقات جو ہے وہ آپ سے اگلے ویڈیو میں ہوگی، یہ دیکھتے ہوئے کہ آپ اگلا ویڈیو ہمارا کس ٹاپک پہ چاہتے ہیں۔ تو چلیے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔